کا خادم نوشاد آپ سے مخاطب ہے. ایک دن ایک نوجوان گائک مجھے آیا نظر, جس نے روشن کر دیے سنگیت کے شام و سحر. وقت کے فنکاروں میں اس کا الگ تھا ایک مقام, ذکر جس کا کر رہا ہوں میں رفیع تھا اس کا نام. عرض کرتا ہوں کہ کچھ گیت ایسے ہیں جو کسی نہ کسی وجہ سے آپ تک نہ پہنچ سکے. آج ان گیتوں کو نورس ریکارڈ کمپنی فخر محسوس کر رہی ہے کہ ان گیتوں کو آپ تک پہنچا رہی ہے, آپ کی امانت آپ کے سپرد کر رہی ہے. تو میں نورس ریکارڈ کمپنی کا شکر گزار ہوں, آپ سب کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. حضور, فنکار کبھی مرتا نہیں ہے, وہ اپنے فن کے ذریعے ہمیشہ زندہ رہتا ہے. آج بھی محمد رفیع سنگیت پریمیوں کے دلوں میں زندہ ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ گائکی ہے حسن فن تیرا رفیع, تیرے فن پہ ہم سبھی کو ناز ہے. میری سرگم میں بھی تیرا ذکر ہے, میرے گیتوں میں تیری آواز ہے. تو ایک وہ گیت جو بیتے دنوں کی یادیں دلاتا ہے, محمد رفیع صاحب نے اس گیت کو ایک زمانہ پہلے گایا تھا کہ بیتے دنوں کی یاد ستاتی ہے آج بھی, کیا وہ زمانے پھر کبھی واپس نہ آئیں گے, کیا ہم تمام عمر یوں روئے جائیں گے. ملاحظہ فرمائیے آپ کے چہیتے گلوکار محمد رفیع صاحب کی آواز میں.